اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم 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 میرے پیارے پیارے ویوز کو لیاقت عباسی کا مکہ مکرمہ سے ویلکم. آج آپ کو میں چھوٹی سی ویڈیو دکھا رہا ہوں. گرمیاں دیکھ لیں، گرمی کی حالت میں کبوتر جو ہیں وہ سب کھجور کے درخت کے نیچے اکٹھے کیے ہوئے ہیں. آج مجھے پتہ چلا کہ ان کو بھی گرمی لگتی ہے. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن پہ رکھیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. جب تک دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.